عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. وأحسبه قال: وكالقائم الذي لا يفطر وكالصائم الذي لا يفطر. حضرت ابو هريرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بیواؤں اور مسکینوں کے لیے کوشش کرنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے. راوی کہتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس حدیث میں یہ بھی کہا تھا کہ اس نماز میں کھڑے رہنے والے شخص کی طرح ہے جو تھکتا ہی نہ ہو، اور اس لگاتار روزہ رکھنے والے کی طرح ہے جو افطار ہی نہ کرتا ہو. اس حدیث کی تشریح میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیوہ عورت، مسکین، محتاج کا خیال رکھنے والا، ان پر خرچ کرنے والا ثواب کے معاملے میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے مجاہد کی طرح ہے، اور اس شخص کی طرح ہے جو رات بھر تہجد کی نماز پڑھتے ہوئے تھکتا نہ ہو، اور اس روزہ دار کی طرح ہے جو افطار نہ کرتا. آج کل چونکہ حالات بہت خراب ہیں اور فقر و فاقہ اور مہنگائی نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں، تو ہر شخص کو چاہیے کہ دوسرے کی مدد کرے اور اس حدیث پر عمل کرنے والا بن جائے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.